मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे यकीन नहीं आ रहा, क्या ये दूसरा भी खाने की कोशिश कर रहा है? हमारा नाग देवता नाराज हो जाएगा। इसके सांप ने हमारे सारे सांपों को खा लिया है। ये किस तरह हो सकता है? यहोवा सारी मखलूक का खुदा है। वो फरमाता है, मेरे लोगों को जाने दो। मुझे नहीं मालूम कि तुम कैसे क्या ये, लेकिन उन जादुओं के तमाशों की कीमत लाखों गुलामों की सूरत में कभी नहीं दूंगा। मेरी नज़रों से दूर हो जाओ। फिर उनका दिल सख्त होता गया, और जैसा खुदावंद ने कह दिया था कि उनकी तमाम ख्वाहिशें नाकाबिल फरामोश होंगी। यहोवा ने क्यों हमें इस तरह के निशान के साथ भेजा, जिसकी नकल फ़िरौन के जादूगर भी कर सकते थे? कुछ देर के लिए तो हम बिल्कुल बेवकूफ़ लग रहे थे। मुझे नहीं मालूम कि खुदावंद ने यही कहा था कि वो फ़िरौन के दिल को सख्त करेगा। यकीनन यही वहाँ पर हो रहा था। क्या तुमने देखा कि वो बिल्कुल खो गया था जब मेरी लाठी ने उसके पालतू सांपों को खा लिया था? मुझे यहोवा के साथ बात करने के लिए जगह ढूंढनी चाहिए। मुझे नहीं मालूम कि आगे क्या करना है। यहोवा कहता है, इसलिए कि तुमने मेरे लोगों को जाने की इजाज़त नहीं दी। अब तुम्हें मालूम होगा कि मैं खुदा हूँ। मिस्र का तमाम पानी खून बन जाएगा। खुदावंद ने मूसा से फिर कलाम किया और उससे बताया कि उसे क्या करना है। मिस्रियों ने मूसा का मजाक उड़ाया। उसके अपने लोगों ने उसे रद्द कर दिया, क्योंकि फ़िरौन ने इनकी गुलामी के बंद को सख्त कर दिया था। और मूसा को खुदावंद पर भरोसा था, और वो इसकी फरमान बरदारी करता रहा, अगरचे कि वो भी ये सब नहीं समझता था। इस दफ़ा काफ़ी मुतासिर कुन है। इसने ये किस तरह किया है? जाओ, मेरे जादूगरों को लेकर आओ। दरिया नील का देवता उससे रोकेगा। देखो, मेरे जादूगर भी ये कर सकते हैं। मैं तुम्हारी जादुई चालों से कायल होने वाला नहीं। मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी में इस तरह नहीं देखा, यहाँ तक कि चश्मे और छोटे तालाब भी खून में बदल गए हैं। उसने अपने खुदा का नाम क्या बताया था? इन्हें ये कहते हुए कभी नहीं सुना। वैसे उससे क्या फ़र्क पड़ता है? हमारे पास हज़ारों खुदा हैं। दरिया नील का खुदा यकीनन नाराज़ है। उस बंदे मूसा ने बताया कि उसका खुदा ही वाहिद खुदा है। वाहिद खुदा, ये तो बिल्कुल मजाक लगता है। दरिया के पानी को खून में बदलने के 7 दिन बाद खुदावंद ने मूसा को मिस्र पर अपना कहर भड़काने के लिए इस्तेमाल किया। पानियों में बहतात के साथ मेंढक भर जाए। खून की बदबू वाले पानियों में अचानक लाखों मेंढक पैदा हो गए। मेरा घर मेंढकों से भरा है। सारा मिस्र ही मेंढकों से भर गया है। देवता नाराज है। हमारे पुजारी किधर है? क्या वो कुछ नहीं कर सकते हैं? हाय, मैं मर गई। फ़िरौन, देखो, हम जादूगर भी ये मेंढक बना सकते हैं। और ये मेंढक क्यों बना रहे हैं? क्या इस शख्स मूसा ने पहल हमें काफ़ी नहीं दे दिए? अब फ़िरौन भी हमें और मेंढक दे रहे हैं। तुम क्यों नहीं इन्हें, जैसा कि वो कह रहे हैं, बियाबान में जाने की इजाज़त दे देते हैं? हम ये और बर्दाश्त नहीं कर सकते। फ़िरौन ने बोला, मूसा को बुलाओ, उससे बात करनी है। जी मालिक, जैसे आपका इरशाद हो। यहोवा से कहो कि मेंढक ख़त्म कर दे। अगर वो ऐसा करे तो फिर मैं तुम्हारे लोगों को जाने और कुर्बानियाँ चढ़ाने की इजाज़त दूंगा। मुझे बताओ कि कब तुम मेंढकों को मरवाना चाहते हो, और ऐसा ही होगा कल सुबह सवेरे। तेरे कहने के मुताबिक बिल्कुल इसी तरह होगा, ताकि सारे लोग जान लें कि यहोवा जैसा कोई और खुदा नहीं। ये यहोवा किस तरह का खुदा है कि उसके हमारी ज़मीनों को मेंढकों से भर दिया है? तुम्हें ये ख्याल किस तरह आया कि खुदा ने ये क्या है? हो सकता है कि ये सिर्फ कोई कुदरती आफत हो। तो फिर मूसा को ये कैसे मालूम हुआ कि ये होने वाला है, ताकि वो इसकी पेशेनगोई कर सके? और इसे किस तरह से वक्त का भी इल्म था कि कब वो मरेंगे? अपनी बकवास बंद करो और बिल्चे चलाओ, नहीं तो हम कभी भी ये काम ख़त्म नहीं कर सकेंगे।
اور یہوہ نے موسیٰ سے کلام کیا، ہارون سے کہو کہ ہاتھ بڑھا کر زمین کی گرد کو مارے تاکہ مصر کی ساری خاک جوں میں بدل جائیں۔ اور مصر کی ساری خاک یوں میں بدل گئی۔ تمہارا کیا مطلب ہے کہ تم جوئے نہیں بنا سکتے؟ لوگ یہی سوچیں گے کہ اس کا خدا ہمارے خدا سے زیادہ قدرت والا ہے اور تم صرف جادو کی چالیں ہی چل سکتے ہو۔ لیکن حضور، یقیناً یہ خداوند کا ہی کام ہے۔ کوئی بھی انسان یہ کام نہیں کر سکتا جو کہ ان دونوں نے کیا ہے۔ ہم بالکل بے بس ہیں۔ اس کی ضرور کوئی قدرتی وجہ ہوگی۔ ہم برہم برداشت نہیں کریں گے کہ موسیٰ کو بلاؤ، کس سے بتاؤں گا اس کا خدا یہ جوئے دور کرے گا تو میں انہیں ان کی خدا کی عبادت کے لیے جانے دوں گا۔ جوئے ختم ہو گئے ہیں، لیکن میں اپنے غلاموں کو جانے کی اجازت نہیں دے سکتا۔ اس کا خدا زیادہ سے زیادہ کیا کر سکتا ہے؟ خداوند نے موسیٰ سے پھر کلام کیا اور کہا، میں مصر پر مچھروں کے گول بھیجوں گا، تمہارے گھر مچھروں سے بھر جائیں گے، لیکن میں اس دفعہ مصریوں اور عبرانیوں میں فرق رکھوں گا۔ میرے لوگوں کے درمیان کوئی مچھر نہیں ہوگا۔ اس سے ہر کوئی جان لے گا کہ میں ہی ساری زمین کا خدا ہوں۔ ابا جی، ہمارے پجاری اس آدمی کو کیوں نہیں روک سکتے؟ ان کی جادوئی طاقت کہاں گئی؟ مجھے مذہب کے بارے میں کچھ معلوم نہیں، میں صرف اپنے کام سے کام رکھتا ہوں۔ بالکل ویسے ہی ہوا ہے جیسا کہ اس نے کہا تھا۔ عبرانیوں کے درمیان بالکل مچھر نہیں۔ یہ یقیناً ان کے خدا کا کام ہے۔ جاؤ، موسیٰ کو ڈھونڈو۔ جاؤ، چلے جاؤ اور اپنے خداوند کے آگے قربانی چڑھاؤ، لیکن مصر کی زمین نہ چھوڑنا۔ ہمیں کم سے کم 3 دن کا سفر کرنا ہے۔ میں نے کہا کہ تم جا سکتے ہو، لیکن تم زیادہ دور نہیں جا سکتے۔ اب اپنے خداوند کے ساتھ بات کرو اور اسے کہو کہ ان کی گندے مچھروں کا دور کرے۔ پورے مصر میں ایک بھی مچھر زندہ نہیں رہا۔ اب لگتا ہے کہ یہ کوئی معجزہ ہے۔ بکواس بند کرو، تمہاری باتوں سے یہ لگ رہا ہے کہ تم اس بکواس کی باتوں پر ایمان لا رہے ہو۔ فرعون نے اپنا دل سخت کر لیا اور لوگوں کو بھیجنے سے انکار کر دیا۔ خداوند نے مصر پر ایک اور آفت بھیجی۔ ان کی بھینسوں، بھیڑوں، سانڈوں، گھوڑوں اور اونٹوں میں مری پھیل گئی اور وہ مر گئی، پر عبرانیوں کے جانوروں میں یہ بیماری نہ پھیلی۔ ہمارے سارے جانور مر گئے، لیکن تمہارے بالکل ہٹے کٹے ہیں۔ تمہارے خیال میں اس طرح کیوں ہوا؟ موسیٰ کہتا ہے کہ ہمارے بزرگوں کا خدا اتر آیا تاکہ ہمیں تمہاری ظالم قید سے چھڑوائے، لیکن میں ایک سادہ بندہ ہوں، مجھے ان باتوں کا زیادہ علم نہیں ہے۔ ہمارے پجاری ہمارے دیوتاؤں کو چڑھوا رہے ہیں کہ ہمارا مقدس بیل غصے میں ہے۔ فرعون کو بتاؤ کہ بہت دیر ہو گئی ہے، ہمارے سارے مقدس بیل مر گئے ہیں، ہمارے لوگ بہت ناراض ہو جائیں گے جب انہیں معلوم ہوگا کہ ہمارے دیوتا عبرانیوں کے بے وجود خدا سے اپنے آپ کو نہیں بچا سکے۔ پر فرعون نے اپنا دل سخت کر لیا۔ خداوند نے پھر موسیٰ سے کلام کیا اور اس سے کہا کہ پورے شہر پر راکھ چھڑک دو تو مصری پھوڑوں سے بھر جائیں گے۔ خداوند فرماتا ہے، کیونکہ تم نے میرے لوگوں کو جانے نہیں دیا، اس لیے میں تمہارے اور تمہاری جانوروں پر شدید پھوڑوں کی لعنت بھیجوں گا۔ جادوگروں سے بلوائے اور طاقتیں اکٹھی کی، دیوتاؤں کے آگے قربانی چڑھائی اور اس سے روک دیں۔ انہوں نے اپنی ساری طاقتیں اکٹھی کر دی اور ان سب کو بلوایا، تمہیں بھی پھوڑے نکلیں گے۔ کیا تمہارے پاس موسیٰ کی خدا کے خلاف کوئی طاقت نہیں ہے؟ میری نظروں سے دور ہو جاؤ، تم سب نکمے دھوکے بازوں کا ٹولہ ہو۔ تم صرف ہاتھ کی صفائی دکھا کر لوگوں کو بیوقوف بنا سکتے ہو، لیکن میں جانتا ہوں کہ تم سب دھوکے باز ہو۔ کہاں ہیں تمہارے دیوتا؟ صبح سویرے اٹھ کر فرعون کے آگے جا کھڑا ہو اور اسے کہے کر، عبرانیوں کا خدا فرماتا ہے، میرے لوگوں کو جانے دے، کیونکہ اگلی بلا سب سے بدتر ہوگی۔ یہ بہت تباہی کرے گی، کیونکہ یہ تمہارے بہت سے لوگوں کو مار دے گی۔ اسے تو جان لے گا کہ میرے جیسا کوئی خدا نہیں۔ تمہیں اس بات کا احساس نہیں کہ لیکن میں خدا ہوں جس نے تمہیں فرعون بنایا۔ تم نے دیکھا کہ میں پہلے سے جانتا تھا کہ تم اپنا دل سخت کرو گے اور میرے لوگوں کو جانے کی اجازت نہیں دو گے۔
تمہاری ہٹ درمی کی وجہ سے مجھے اپنی طاقت ظاہر کرنے اور میرے لوگوں پر مصریوں کے ظالمانہ برتاؤ کی وجہ سے ان کی عدالت کرنے کا موقع ملا۔ تم صرف اپنے قاعدے کا خیال کرتے ہو اور میری مرضی کے خلاف کام کرتے ہو۔ اس لیے کل میں اس وقت اولے اور آگ کی بارش بھیجوں گا اور زمین پر اس سے پہلے کبھی بھی کسی نے اس طرح کی چیز نہیں دیکھی ہوگی۔ میں نے تمہیں بتا دیا تاکہ تم ہر ایک کو خبردار کر سکو کہ ہر کوئی اپنے آپ کو یا جانوروں کو جو ان کے پاس ہے اندر سنبھال لے، کیونکہ جو بھی باہر ہوا مارا جائے گا۔